السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج الحاج خالد حسنین خالد کی کچھ مشہور کلام آپ کے لیے۔ وہی دھو وہی عاشقوں کا ہجوم ہے، تمہیں تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار چلا۔ بہت ساتھ دیا ہے تیرا، اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے۔ رب معاف چکر میں جرمانوں، بے شک میں اوگن ہارا، بے شک میں اوگن ہارا۔ رب معاف چکر میں بے جرماں کوں، بے شک میں اوگن ہارا، جس واسطے کل کائنات بنایا او دیال دا میں ہوگا، میری شہیدوں کو بھی رشک آئے گا، اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ مزید ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔